لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا بين يدي الساعة. ومن يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. أما بعد، ألا فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، الذين ينفقون في السراء والضراء والقازمين الغيظ والعافين عن الناس، والله يحب المحسنين. وقال الله تعالى في كتابه المجيد، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، ثم رددناه أسفل السافلين، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وجلاء أحزاننا وزحاب همومنا وغمومنا. اللهم آفنا في أبداننا، اللهم آفنا في أسمائنا، اللهم آفنا في أبصارنا، لا إله إلا أنت. اللهم لا تقتلنا بغضبك،
ولا تهلكنا بعذابك وعافنا من بلاء قبل ذلك. اللهم تب علينا قبل الموت وارحمنا عند الموت وحن علينا سكرات الموت ولا تعذبنا بعد الموت يا خالق الحياة والموت. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا اللهم حاسبنا حسابا يسيرا اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اشف مرضانا واشف امراض المسلمين واشف امراض الحاضرين واشف امراض الحاضرين واشف امراض الحاضرين واشف امراض السائلين واشف امراض الغائبين يا شافي الامراض. واحفظنا اجمعين من كل سوء يا كريم يا ارحم الراحمين. امين يا رب العالمين. ہاتھ ہے اللہ کا بندے مومن کا ہاتھ، ہاتھ ہے اللہ کا بندے مومن کا ہاتھ، ہاتھ ہے اللہ کا بندے مومن کا ہاتھ، غالب و کار کشا کار ساز، اس کی امید قلیل، اس کے مقاصد جلیل، اس کی ادا دل فریب، اس کی نگاہ دل نواز، خاکی و نوری نہاد بندے مولا صفات، ہر دو جہاں سے غنی اس کا دل بے نیاز، نرم دم گفتگو گرم دم جستجو، رزم ہو یا بزم ہو پاک دل و پاک باز. حمدن تعریفن سنان شکرن تحمیدن تکبیرن تسبیحاً تحلیلاً تمجیداً، تو بندگی ہندن سارنی مرسمن تو شاعرن ہن بہتر حقدار، کائناتک رچ در پالنہار، رازق رزاق ذاتِ پر کمالو پر جمال حضرت اللہ جل شانہو جل ذکرہو، بے شمار درود گرزر و سلام عزل پٹھ عبدستائن، تو اللہ تعالیٰ سنز بے پایا رحمت برکات ایمن سائرنی ہن بہتر حقدار حضرت امام کائنات فخر موجودات سرور کائنات جناب احمد مجتبی حضرت محمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، حاضرین محترم، قرآن حکیم کے مختصر آیات ایم قرآن حکیم کے مختلف مقامات اندر اللہ تعالیٰ ہم بیان کرمز چھے، تیم اشنی شواز وحی ربینی چی شکل اندر بواسطہ حضرت سرور کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم
آیت سندر چھو کائنات کو رب محسنین ہند ذکر کر احسان کرن ول کم گئی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ موضوع چھو پنی جامعیت کے اعتبار انتہائی وسیع تو مختصر وقت اندر کرو اس پر گفتگو کرنی حتی الوسع کوشش اللہ تعالیٰ چھ بیان کران زی الذین ينفقون فی السراء والضراء گڈنی گچھی اہل ایمان سندس دلس اندر یہ کت مرتسم تو پائیوست آسن زی یتن کائنات کو رب انفاقک ایسارک صدقاتن ہن تو خیراتک ذکر چکران تتن چھو بند یہ سمجھان زی انفاق ایسار تو یہ خرچ کام چھ میں تیل کرن یل میں یہ انفاق ایسار تو خرچ کام کرنک کلی استعداد آسی یت حدس تائی زی اک کر بہ یہ خرچ کام تو بی روز مے پانس نش تہ یوت کی بی روز مے پانس نش تہ بچاوت کی بی روز مے پانس نش تہ ریزرو کی یہ چھو انفاقک تہ ایسارک اک مستحسن طریق مگر اللہ تعالیٰ یمن محسنین چھو ونان تہند اک اہم ترین صفت چھو یہ بیان کران زی الذين ينفقون في السراء والضراء تم لوگ یم انفاق تو ایسار تو خیر تو خیرات چ کران تمن حالاتن مز یل تمن آسن آس والضراء تمن حالاتن مز یل تم تنگ دست آس آسن کی صورتس مز تی تو کم آسن کی صورت اندر تھی دشمنی صورت اندر چھ تم اللہ تعالیٰ سن رضا حاصل کرنے خاطر تمن سارنی مدداتن پٹھ خرچ کران یمن مدداتن پٹھ خرچ کرنک حکم تمن اللہ تعالیٰ ہن بواسطہ حضرت سرور کائنات دیت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہ گڈنک صفت اس چھ ات پٹھ کرو کن سات تفصیلی گفتگو تو آج یت نقطس پٹھ گفتگو کرو سہ امیک دوم شک والقازمین الغیظ والعافین عن الناس بی تم لوگ یل تم جذباتو سیت مغلوب گچھن یل تم پرووک کرنچ کوشش کرنی یل تم گرکن بازن ہند ذریعہ عام لوکن ہند ذریعہ یا کن تہ حرکت ست مشتعل گچھن ارٹیٹ گھنس واج تم نوبت یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم والقازمین الغیظ تم گھن ات سکھ پہ ات شرارتس پہ تو ات غیظ و غضبس پہ گھن تم سوار غالب گسن مغلوب بناون سچ تال رٹن گسس والعافین ان الناس تو یہ ذریعہ مشتعل کرنے یا یہ ذریعہ تکلیف واتن پتہ آن یہ قوت طاقت تہ حاصل زی ات عدلس کرن تم بدل مگر والعافین عن الناس پتہ قوت طاقت قدرت تو استعداد آسن باوجود آس تہد وطیر تہذ سیرت تو تہد کردار یہ والعافین عن الناس تم آسن لوکن تہذن غلطین پہ کرمتین خطان پہ درگزر کر
আমি পথ বানান ওয়াল্লাহু ইউহিব্বুল মুহসিনিন আল্লাহ তাআলা হচ্ছে তট পছন্দিদ ইমাই মুহসিনিন ইয়া রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু তাআলা আলাইহি ওয়াসাল্লাম আজকে সিয়াজ মুখতসর ওয়াক্ত সন্দর করব ইশ আজ দয়মিস নক্তস পর কাজ জি ইউসি আজ দুনিয়া মখাসম তিজ কুদুরত জিদালিচ সাকি হিন্স শিকার গছ আদাওয়াত অনাদ কিস ইন্তিহাস পর ছে আনুক اخلاقی আনুক دینی তে আনুক شرعی علاج গাছ ইলি انسان بے قابو چھ گژھان یت اللہ تعالی چھ ونان لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ام سود ظاہر تہ باطن بنو امس انسان سند ایسی احسن تقویم یعنی حسین صورت اس پہ ثم رددناہ اسفل السافلین مگر یلی ام سز ذہنی تہ جسمانی صلاحیت خرج گئی تو استعمال گئی خالق سندین ارشاداتن تو احکاماتن خلاف ثم رددناہ اسفل السافلین پتہ یس بدترین درجو مز بدترین درجو چھو یعنی نیچے لڑکتا گیا لڑکتا گیا لڑکتا گیا اور پھر اس درجے پر جا پہنچا جہاں سے اس کا نکلنا محال ہے اگر چا اک جماعت نیران الا الذين امنوا وعملوا الصالحات سوال چھو یوس کی ساک چھ تو یوس کی گس چھو یہ ساک چھ انسانی ذہن اس پر گوئی گڑ گلیم گس یہ ساک چھ انسانی دماغ اس گڑ مغلوب کران یہ ساک چھ انسانی دلس محصور کران یہ ساک چھ انسانی سوچ اس پر قابض گسان یہ ساک چھ انسانی آزان متاثر کران یہ ساک چھ انسان سندس میادس انسان سندس قوت حجمس متاثر کران یہ ساک چھ امس کلسٹرال کھالا یہ ساک چھ امس بلڈ پریشر بائز بنا یہ ساک چھ امس ہلاکت اس تے واتناوان مگر کیسے کیا ہے والقازمین الغیظ والعافین عن الناس اگر تو یہ موقع اسی مولمت یا یشت مولمت اسی یا دنیا تاریخ پر متاثر یہ لے اسی دنیا کس کنی بڑیس جیل اس مز گسان چھے اسی لتا تی تیمن بارکن مز گسان چھے تیمن کامران مز گسان چھے یہ تی اخلاقی مجرم چھا سن ادن چھا سن عمر قد اڑن چھاسان دہ وری سزا اڑن چھاسان پندہ وری سزا تی منش کریو تی معلوم تیون جرم کیا چھاسان تیون جرم چھاسان زی کنی وجہ چھو تیون دماغ تیون دل تیون سوچ گسک برداش گس برداش نہ کرنی کی پنن رد عمل ہاونس پر مجبور گومت تم سن تیون ات چھوت مت تیز زبان چھے بے قابو گمت نتیجتم چھو تیج سوئی تیج زیر سوئی تیج لچ سوئی یا تیج ات سوئی کانسو اتر سرزد گمت یہ میں اتر تیم ات اتس انجامس واتنے میں چھ آسا اوائے گا اسی بکمال خوشگت خضو اللہ تعالیٰ اس متحر دل منگن پاکیز دل منگن روئین منگا چھ لچک آسے قوت برداشت گچھ پید کرن اگر سانن گرن مز آز اکسی مکانس مز چھو مول تی موج تی نچو تی نوش تی کور تی یم سری چھ مگر اکسی چھتس تل چھیم بسان مگر چھیم اکس مکانس مز بسان آز یم چھن اکس گرس مز بسان کے مکان گو آک گھر گو بیا گھر اس مجھو یکو داشا
گرس منز چھ سوچچ فہمچ دانشچ یکسانیت تہ ہشر آسان مگر یت چھ پرس شخص پنن الگ سوچ ہتھ الگ فکر ہتھ پنس کٹس منز تو آز چھ گرس یا تہ شکل بنیمٕژ ہوٹلچ تہ نتہ ہوسٹلچ سہ یکت سہ محبت سہ ماج سہ مودت تہ گرس منز چھ اکھ أکس خلاف قدورت نفرت اناد یہ چھ محلن ہندر سطحن پہ یہ چھ علاقن ہندر سطحن پہ یہ چھ ملک کن سطحن پہ اس چھ انسان چھ دہ کھو دہ کوچہ برداشت چھ امس راوان ام سندس رویس منز چھ لچک دہ کھو دہ ختم گژھان نتیج چھ نیران زِ انسان چھ مجرمان حدس تائن تہ مجرمان حدود تہ پار کران غرض چھ یہ یونس بن عبداللہ چھ بیان کران رحمہ اللہ بیان چھ کران زِ بصرہ وچ شدید ترین گرمی بصرہ وچ شدید ترین گرمی بصرہ کن شدید ترین گرم دہن منز روز در روزن بات سمجھنا بصرہ کن شدید ترین گرم دہن منز روز در روزن آسان سہل میانہ خاطر یونس بن عبداللہ بیان کران مگر یتھ زبان پہ قابو کرن انتہائی مشکل انتہائی مشکل مالک بن دینار کران بیان رحمہ اللہ دپا یل چ بدنس مز سستی تو یل چ رزقس مز تنگی محسوس کران احتساب کر زی پانس حساب ہے زی پانس کتن تان چھے زیو بے قابو گمز کتن تان چھے زیو بے قابو گمز تو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماوان دپان چھو یم تان انسان سی ام سندس کلس تہ گزدنی گناہن سیت گوبراوان چھ تمو تانن من چھ ساری فرست یہ زیو یہ کنہ تہمت لاگان یہ کنہ غبت کران یہ کنہ شرارت سیت مغلوب گچھت کنسندس عزتس عفتس تو عصمتس تان گدر نش چھن یہ اجتناب تہ احتراز تہ پرہیز کران کی اوے اوس حضرت صادق المصدوق صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بکثرت ات زوی یہ زیو اس بہرحال تو بہر صورت تمن موضوعی خطاب آس اس پر قابو رکھو ات زبان پر تی کتہ اریٹیٹ گچھو تی کتہ مشتعل گچھو اس پر قابو رکھو تو یہ زبان چھے یلی انسان حی شرم ہند پرد یل تمس چھڑان چھے سب سے پہلے اس کا اظہار زبان کرتی ہے زبان کرتی ہے یلی دیٹھ بنان یلی امس زشن ہن زشر بڑن ہن بجر یلی امس اچھے بند گسان تے وچنی نش پھر یہ آو دیکھتا ہے نتاؤ کہاں بات کرتا ہوں کس سے بات کرتا ہوں کون سی بات کرتا ہوں اسی لیے نبی یہ محترم نے فرمایا تھا فرمایا ہے اذا لم تستحی سنو اہل حدیثو سنو حنفیو میری بات نہیں گنبد سرکار گنبد خضرا کے مکین کی بات ہے اذا لم تصلحی جب تم میں حیا باقی نہ رہے جب تم شرم کھو جاؤ گے جب تم ایک دوسرے کی عزت کرنا چھوڑ دو گے فسنا بما شیت جاؤ جہاں جانا چاہو جس چراگاہ میں چرنا چاہو فسنا بما شیت جاؤ اب جو چاہو کرو کوئی تعلق نہیں تمہارا مجھے
جوان چیوان درباری رسالت اسم یشون نبوت و ابتدای زمان کی هجرت کردم رسول رحمت اللہ قرآن چ نازل گوم درس شو دیوان نبی پان صلی اللہ علیہ وسلم شخص آو نوجوان آو اور بڑی مجلس میں آ گیا بڑی مجلس میں آ گیا دن کے پورے اجالے میں آ گیا آفتاب آفتاب پوری تمازت کے ساتھ دنیا کو منور کر رہا تھا اور نبی کی مقدس آنکھوں سے آنکھیں ملا کر کہا نبی محترم مجھے بدکاری کی اجازت دیجیے یہ ڈیٹ ہے قرآن بھی پورا اندر نہیں گیا یہ ڈیٹ ہے اور یہ جو اندر جو بات پل رہی تھی اندر جو لاوا پک رہا تھا اندر جو آتش فشاں تھا وہ بدن کے کس اعضاء نے بدن کے کس اعضاء سے وہ پھٹ گیا زبان سے پھٹ گیا نہ حیا رہی نہ شرم اور اتنا غلیظ ترین اور بدترین مطالبہ کیا اور بدترین اجازت مانگی میں ہوتا آپ ہوتے پتہ نہیں اس کی کیا گت بنتی لیکن یہاں بھی نبی محترم نے سکھایا قابو اس کے لیول کو دیکھو مخاطب کے لیول کو دیکھو اس کے لیول کیا ہے عالم اگر گالی دیتا ہے قابل افسوس بات کی جا سکتی ہے عامی دیتا ہے اس کے لیے بھی گناہ ہے مگر لیول کو دیکھنا ہے بس اتنا کہنا تھا دفتر حدیث میں جو بات آئی ہے وہ یہی ہے کہ صحابہ اٹھے اور اس پر پل پڑے خاموش ہو جا خاموش ہو جا خاموش ہو جا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پیچھے رہو بات مجھ سے ہو رہی ہے بات مجھ سے ہو رہی ہے سیکھو اسلوب سیکھو انداز سیکھو علم آسان گھنٹس بہت پیری پہ سوادس گھنٹس امہ پہ امس اک مضمون آسان اک موضوع آسان پھسلس زیو کن پھسلس نا وسان پیری پہ وسن ہوں بچور پانچ لفظ تم بوجھ مت گھان تود یہ بھی بشر ہے تم اپنے علم کی طرف دیکھو ممبئی علم کیا ہے مبلغ علم کتنا ہے اسے بیٹھنے تو دو یہ بھی حیا یہ بھی حیا بات کرو آرام سے کرو صحابہ پل پڑے اس پر نبی رحمت نے کہا بے شرو بات مجھ سے ہو رہی اس کی طرف دیکھا نگاہ پر انوار اس کی طرف اٹھائے بیٹا ادھر آ گیا قریب آپ قریب کیا منظر رہا ہوگا کیا منظر رہا ہوگا بیٹا قریب آ آتا ہے پھر اسلوب دیکھو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اپنا دست رحمت اٹھاتے ہیں جس پر یہ ہاتھ شفقت سے پڑ گیا جس پر یہ دست رحمت پڑ گیا بنجر سبزار بن گئے ان ہاتھوں میں رہنے والے کنکروں نے کلمات پڑے اس ہاتھ کی انگلی نے چاند کے دو ٹکڑے کر دیے تھے کر دیے تھے نا وہی مقدس ہاتھ بیٹا ادھر آؤ آ گیا اور قریب آؤ آ گیا دست رحمت اٹھایا اس کے سینے پر رکھا اس کے سینے پر رکھا پھر یہ نہیں کہا جاؤ اب تم متقی بن گئے میرا مقدس ہاتھ نمبر پڑ گیا نہیں ایک دم فائل اوپر گئی ایک دم ہارٹ لائٹ پر رابطہ اللہ مغفر ذنبہ
پہلے اس سے پوچھا بیٹا یہ کام تو اپنی ماں کے ساتھ کر سکتا ہے نہیں اپنی بیٹی کے ساتھ کر سکتا ہے نہیں اپنی بہن کے ساتھ کر سکتا ہے نہیں پوپھی خالہ کے ساتھ کر سکتا ہے نہیں بس اتنا احساس دلانا تھا یہ کہہ کے کہ جو کام تم اپنوں سے نہیں کر سکتے گناہ سمجھتے ہو اپنے ضمیر سے پوچھو جس سے کرنے کا ارادہ ہے گناہ وہ کسی کی ماں ہے نا کسی کی بہن ہے نا کسی کی بیٹی ہے نا ندامت سے سر اس نے جھکا دیا جھکاتا نہیں تو اور کیا کرتا وہ آیا تھا اب دامن رحمت پہ اللہ اسے دامن رحمت میں لا چکا تھا اور پھر جب دست حق پرس اس کے اس سینے پر پڑا جس میں اندر یا غلاظت پڑی تھی کیا محسوس کیا ہوگا کتنی تراوت محسوس کی ہوگی کتنا سکون محسوس کیا ہوگا کتنی راحت محسوس کی ہوگی تو ہارٹ لینڈ کی جانب رابطہ بدید نم اللہم اغفر ذنبہ میرے مولا میرے اس جوان کی مغفرت کر دے اسے عفو کر دے اسے درگزر کر دے اسے بچا دے جہنم کی آگ سے وطہر قلبہ اس کا یہ معصوم دل نوجوان دل آلودہ ہو چکا ہے گندا ہو چکا ہے مولا دنیا کی کوئی دوائی نہیں کوئی عطر کوئی پرفیوم نہیں کوئی پانی نہیں جس سے یہ غلاظت دھل سکے اللہم طہر قلبہ اس کے اس دل کو آلودہ دل کو پاکیزہ کر دے مولا پاکیزہ کر دے مولا واحسن فرجہ مولا اس کی شرمگاہ کی حفاظت کر اس کی شرمگاہ کی حفاظت کر اس کی شرمگاہ کی حفاظت کر سارے روئے نبی بھی رویا میرے دوستو میرے بزرگو آج ہمارے معاشرے کا یہ سب سے بڑا مسئلہ قرآن نے سناؤ نوجوان نسل کو دین کے احکام سناؤ لیکن ان کے لیے یہی دعا کر اگر ان سے تمہیں کوئی ہمدردی ہے راتوں میں اٹھو والدین سے گزارش کرتا ہوں ماؤں سے گزارش کرتا ہوں باپ سے گزارش کرتا ہوں راتوں کو اٹھو اگر ان سے کوئی ہمدردی ہے بھاگ چکی بڑی نسل ہماری نسل کی ایک بڑی تعداد ان کے لیے دعا کرو اپنے بیٹے کے لیے دعا کرو کتنا بھی وہ نیک ہو دعا کرو اللہم اغفر ذنبہ وطہر قلبہ وحسن فرجہ مولا اس کے گناہوں کو مغفرت کر دے مولا اس کے دل کو پاکیزہ بنا دے مولا اس کے شرمگاہ کی حفاظت فرما دے یہ زبان ہے علاج کیا ہے علاج یہ ہے وَلَذِكْرُ اللَّهِ اکبر ہر مرض کا علاج ہر درد کی دوا ہر پریشانی کے لیے سکون وَلَذِكْرُ اللَّهِ اکبر اللہ کا ذکر آؤ معاذ بن جبل سے پوچھو معاذ بن جبل سے پوچھ لیں معاذ بن جبل جو فرما رضی اللہ تعالیٰ عنہ دبان چھو بچو سے اگدو ہا تنہا رسول رحمت رسید دیکھو کیسا منظر ہے تنہا چھپکا ہم پا تو طول پرن دشت رحمت رسول رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تو کن ماز اپنا ہاتھ لاؤ ہاتھ لاؤ اگر رات اس وقت ہوئی ہوگی تو تارو نے اس وقت پر رشک کیا دن ہوا ہوگا تو آفتاب نے اس پر رشک کیا ہوگا کائنات کا سب سے بڑا شخص انسانیت کا سب سے بڑا محسن اور معاذ بن جبل صدقے جائیے قربان جائیے اس وقت کے معاذ ہاتھ لا ہاتھ معاذ ہاتھ بڑھاتا ہے اور پھر نبوت کا دست رحمت اسے تھما لیتا ہے تھپ چسکرا
أمي بس ما زاش سوتشا أمي زي يا أخي دفع خبر الدنيا شا وشا ميكون نكيل كيلنا يا أفتى أفتى وشا يمن سمندر كان آب كاتران كوسماي يمن كلن هندان بانو وثران كوسماي نه يمن تاركن أفتى أبست ما تابست كوسماي نه آسمان سے زمین اس کو سمجھے میں ہوں چھا تو ہم کا بخت وڑا ہو گیا ہاتھ تھما دیا پھر کہا پاتی یہ ماز اس ون کی چاہیے عمر مت کرے کسی کو نہیں اللہ اکبر فرماس یا ماز تو پھر لبیک پھر کیا کہا کیا کہا کیا کہا فرما واللہ ماز اللہ کی قسم ماز اللہ کی قسم قسم کس پر قسم کی ضرورت کیوں اور نبی کو قسم کی ضرورت یہ سمجھے گی اپنی بات کی عظمت کو ثابت کرنے کے لیے نبی قسم کھا رہا ہے واللہ اے ماز اے ماز قسم اللہ کی مازن تول یم چشم زن یم سوین روی پر انوارس گویان لوگ بزبانی حال منی ودبایا زو قسم کات پیٹ قسم کات پیٹ قسم شو یات پیٹ آسمان تو روز گوا زمین تو روز گوا انی لأحبو گیا ماز ماز قسم شو مارچی کس ربس قسم شو مقاب کس خدای سن قسم چھم اولین اند آخرین اند رچن مغال سن انی لا احبو کا ماز بچھو سے سٹا ٹوٹ اللہ اکبر اللہ اکبر کائنات چھمانان اسی کریا پگا خدا قبول تیمن منز یمن دنیا سمز دعاوز اچھو نبی ٹوٹ چھنا کہنا اسی قبول تیمن اند اچھو دعاوز یاد مگر بہرحال کرن مادس چھا آگ داگے بس نبی سس امیس خلاف وائنی کہا اشتا ماں پتر مارون پارون چھنا اچھا سٹا ٹوٹ یہ کہا آزن تیسے ٹوٹ اچھو سرمائی ایسی اچھو دوشہ آخرت ایسی اچھو ایمان ایسی چھنا لا یومن احدکم حتا اکون احبا یرائی ہی من ولدی ہی والوالدی ہی والناسی اجمعین کائنات کن تمام ٹاٹھو ملچوش ٹوٹ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم زندگی کچھ بھی نہیں ان کی محبت کے بغیر پر نماز تھاو روز دی زکات کار حج اگر یا تو آسی نکرہ نماز از داگ محراد نجل سن کو ٹوٹ اسوین نبی دنیا وما فیہا خدر ٹوٹ اسوین نبی زندگی کچھ بھی نہیں ان کی محبت کے بغیر اور بے روح محبت ان کی اطاعت کے بغیر ساغر آب حیات آئے تو میں ٹھکرا دوں بخدا نام محمد کی حلاوت کے بغیر دنیا کچھ دند بہن وچھتی کچھ وچھوک مگر نبی چھو نبی لا یمکن السناو کما کون حق ہو بعد از خدا بزرگ توی قصہ مختصر اچھا مسئلہ چھو یہ ونم رسول رحمت مجھے ماز ابن جبرس ونن فرمونس بس قسم چھو خدا اسن چھپ میں سٹھا ٹوٹ مگلے نہ کات مکلو معاملہ ہو گو خوش اخرت تہ بنوس مگر رکنی چھو نبی انداز دیکھو بے یا ماز بے چھتن ہندی ماز نظر حکم یا رسول اللہ واللہ انی لا احبک قسم خدا بے چھو سٹھا ٹوٹ ما سبا مدمئی جہان تے جگر ات بختس چنت ات کاس مکلو معاملہ ماز مازوش خیال ام پتہ ونی مکات فرمہم بے یا ماز بتل بے نظر
دب آسمانا بوزان چکر وچان چکر مے کس تمگل مے کس ستار چھو لاغنے وار انی لاحب کا ماز قسم آسمان اند زمین اند خدا ایس انی لاحب کا مے جو کس نہ ٹوٹ مے جو کس نہ پسند اے ماز کامل طور کو توجہ حضرت ماز سن مبذول پانس کن رسول رحمۃ اللہ کیا تھا اہم کتھ چھو کیا تھا اہم کتھ چھو بتوا یہ کہتا ہوں تبدیلی اس پرات بھی جانا پریشنی کرا پر کیا تھا اہم کتھ چھو ہم پر فرمو ہوں ماز متوجہ سبر سمجھو سو ماز کتھ ہونے تو ان کیا ہے فرموس یہ نماز آسکھ نہ پڑا یہ نماز پر آسکھ فارق گسن ہے ماز ایم پت ایزی تواتر سان تسلسل سان یہ کلمات پران یہ شو دعا یہ کلمات تو ان کیا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم عینی على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اسمع اسمع لك كذا هي يوت شو اهم ترين سخت ترين عظيم ترين تابق تو بوجو بناوات نبي صلى الله عليه وسلم ات ذكرس ات شكرس تو حسن عبادتس شو مس سبق زي سلام فيرب شو ناسم يا زمينت زينت فرصت پکس تواتر ایسے تھوان ماز یوتن یہ مشد گچی پکس رت ایسے خدا اس مگا اللہم اینی علی ذکر پردگارا میں کر مدد بکر چول ذکر و شکر بے کر بے نعمتن پر چول شکر و حسن عبادت بے کرمے سو عبادت کرنک دی میں توفیق یس حسین تو خوبصورت آسی تو حسین تو خوبصورت عبادت گئی سوئے یت مہر آسی نبی رحمت اگر آسس نا حسین ایسن دنیا نظر من بدصورت آپ کسی چیز کو عبادت کا نام دے اگر وہ نبی نے کہی نہیں کی نہیں فرمائی نہیں اس کے سامنے نہیں کی گئے اور وہ خاموش رہے تو وہ عبادت عبادت نہیں وہ وبال بن جائے وبال بن جائے اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن ذکر ذکر ان قرآن سے خدا ہے انہوں نے ذکر ان کی اچن کلمات سے خدا ہے ذکر ان نمائش سے خدا ہے حضرت نعمان بن بشیر چھ بیان کران رضی اللہ تعالی عنہ دفان شو زی فرمو آقای نامدارن صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمو من زی یہ لی پران تھیو نا تو سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر یہ لی اسی پران چھا اگر موقع میول کنی ساتھ اس چھا عادتن پران اس چھا عادتن عبادتن عادتن سلام نیرتش بر زبان تسبیح در دل گاو کر این چنی تسبیح کئی دارد اثر زبان پر سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر و در دل گاو کر اندر چ گاو اندر چ داند اندر چ گرواجن اندر چ وان اندر چ کارخان اندر چ باغ انج اس کیا گت چ کا سان کنا کار با تو سان کرا ریا اتس کہ زیر تشبی ات کہ ان ہما کا خشوع گچا خضوع گچا دل با یار اللہ تعالی اس کو دل یہ اگر میں تیتی کرک مگر ام سات تے گش دل اس تیلی کامل طور اللہ تعالی سے واپس نعمان بن بشیر کرام بیان رضی اللہ تعالی عنہ زی فرمو کہ تیم کلمات پران چھو تۄہہِ چھا نا امہِ کہِ اہمیتٕچ پتہ بیان فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یِم کلمات پرن وٲلۍ سٕنٛدۍ چھِ پرن وٲلۍ سٕنٛدِ زیہِ منٛز نیران
پتہ چھ کھسان ہور امہ پتہ چھ یم کلمات سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر یم چھ پتہ عرشس اند اند نس دیکھو یم چھ پتہ عرشس یم چیز کر میں ایک طاقت میں احساس چھ چھ کیا یم کلمات نے طاقت یم چھ عرشس اند اند نس یوت یوت نہ یم چھ کران ماش تولری ہن گن گن یعنی یمن زن چھ زبان یم ام پر چھ ام زبان سید گن گن کرن سید یم ام پرن وار سن ذکر کر یم پر ام سن نام ونا یم پر انداز کریو تو چھ بند بہت ہر چھ چون ذکر گچھان مگر یس چیز ہن چھ ہور یس سوزک یہ ذکر کرنے خاطر یہ کت پاکیز گھ امچ کت گھ دل آ متحر تو اس لمحہ مل دپ نا اس لمحہ مل کرو یہ مگر اچھا فرصت پریت کن چیز فرصت پریت کن چیز فرصت گون سم فرصت نچن سم فرصت تو صرف یوتھے یوت مولوی صبس گھن زی منٹ گھن ثیر کی گھ سوال نس ٹائم کت صحیح مگر ات منصرس مجھ کیا سالس گھان اکہ بجے شین بجن تین چھ پتہ تیزی ثیر گھان امچ کیا قید ڈسپلن نظم ضبط نوکری کارخانہ دکان یم چیز کیا روزان یاد کت صحیح مت تھو خیال مگر تیت خیال تھو بہت عرض کران یل یوت اعزاز ملن وول آل کچھ محنت کر نیٹ پاس کرنا نیٹ خان مالس نجمس وچان ٹھل گھان مول وچان خان ماج کو وچان ٹھل گھان موج سمت رات پران پران برداشت کر مگر امس ڈاکٹر بنن تھی گھن سن بچے امس ڈاکٹر بنن برداشت کر مگر کبھی رات کو اٹھنا اللہ کے لیے نصیب نہیں ہوتا کبھی اس بچے سے نہیں کہا جاتا بیٹا تم پڑھو بھی مگر عشاء کی نماز پڑھی بھی کہ نہیں بیٹا زبان پر قابو رکھنا بیٹا راستے میں چلنا تو اچھے انداز میں چلنا پاؤں کو دل کو ہاتھ کو اسی جانب لے جانا جس جانب لے جانے میں راضی ہے تمہارا اللہ اور تمہارا پیغمبر کبھی نہیں کہا حضرت نعمان بن حضرت ابو ہریرہ کران بیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماوان جی بچس ایک دہ نخلستان مز کل وان بچس وان کل کم کل کھجر کل اپر پوک تشریف نیو اپ رسول رحمتن صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ابو ہریرہ بیارن ہند مالا ٹاٹنار ابا ہریرا بیارن ہند مالا بس استاد حکم یا رسول فرماس کیا کر وچ بیا نقط یل پکان کھانا کران اور کال گاٹ نا اتنا یہ کوئی غلط لفظ نہیں بولا جاتا کیا چپ کرنا یہ اس سے بات کرنے کا آغاز کرنا چاہتا ہے یہ سائی کام کیا چپ کرا معاملہ کیا دلیل کیا منصوبہ کیا پروگرام کیا یہ وہی کہنا چاہتا ہے آج مختصر معنی نمایاں نبی سنا پوچھا تم کیا کر فرموس ابا ہو رہا کیا ہو رہا ہے تب نے شجر کاری ہو رہی ہے کل روح یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرموس ابا ہو رہا یہ گو ٹھیک ہے مگر ونی بیا شجر کری شجر کری ونی بیا امی خود بہتر کیوں نا یہ کر امی خود بہتر ونی ون کیا حض فرموس بت ون کل بت ون کلین ہند ناؤ ٹھیک زیو سی
تم ان كل شكل من چنس مكانس تو چنس باغس من جنتس من والو دبن كيا حز يي فرمو سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر كره بتفصيل كات ات پر تا اگر به بیس طرف گوس تو تا لگن بے دا 15 منٹ تو کرا ان شاء الله اگر الله تعالى مقصود حزي منظور اوس بے سات ان شاء الله موضوعس پر کات تو غرض میں یی ونن جی والقاسمین الغیظ والعافین عن الناس دنیا کی واری بڑ فتنہ چھ مکن زبان سید گسان سانی سخ سید گسان سانو غیر لچکدار رویہ سید گسان سانس مزاج سید زن برداشت قوت ختم گومت چھ تم سید گسان بیہ خود غرضی سید گسان تو اچھن گسید قلبی یم چیز تو پن جذبات پر قابو یم سات اسلامو اس بنو رت مسلمان انشاء اللہ اشبر دین تے آباد دنیا تے آباد اخرت کے آباد نشر مسلمان ہند خاطر اس گسو آسن عالمی انسانیت خاطر شہل کل پنس ہمسایس پنس دوستس پنس رشتہ دارس پرت کانس رت کانچن وج زیو سی دی اس کا تکلیف ات سی دی تکلیف اس نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم امتی اس گسو آسن ہمو مز کم مز ولا عافینا ان الناس اس کا درد در کرن والے ہم تاسن اش میل تم کو پتہ والله يحب المحسنين اس اس تے احسان والے ہم فاتبرو يا اولي الابصار الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا من سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ربنا اننا امنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم آتنا خير الدنيا وخير الاخره واصرف عنا شر الدنيا وشر يوم الاخره اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجلنا منهم واغزل من ارزان ديني ولا تجلنا منهم تعادلوا عباد الله رحمكم الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واشكروه نعمه يزدكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون.